نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وقال تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وعن أبي معاوية الفزاري رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إنكم على بينة من ربكم ما لم تظهر فيكم سكرتان، سكرة حب العيش، وأنتم تجاهدون في سبيل الله وتأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، فإذا ظهر فيكم حب الدنيا فلا تجاهدون في سبيل الله ولا تأمرون بالمعروف ولا تنهون عن المنكر، والقائلون يومئذ بالكتاب والسنة كالسابقين الأولين من المهاجرين والأنصار. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: من خاف أدلج ومن أدلج بلغ المنزل، ألا إن سلعة الله الغالية، ألا إن سلعة الله الجنة. الله تعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائیو، دوست اور بزرگو، اللہ جل جلالہ عما نوالہ نے حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو تمام کائنات کے لیے رحمت اور تمام کائنات کی طرف رسول بنا کر بھیجا، اور جیسے آپ کو ساری کائنات پر اللہ پاک نے فضیلت عطا فرمائی اور ساری کائنات پر آپ کو منتخب کیا، اسی طرح میرے بھائیو، اللہ پاک نے اس امت کو بھی تمام امتوں سے بہتر، تمام امتوں سے افضل اور تمام امتوں سے اعلیٰ امت بنایا. انتم تتمون سبعین امتا انتم خیرها و اکرمها علی اللہ، تم سب سے بڑھیا امت ہو اور سب سے بہتر امت ہو، جتنی بھی پہلی امتیں گزری ہیں ان میں تمہیں اللہ پاک نے سب سے بہتر اور سب سے افضل بنایا ہے. اب میرے بھائیوں، سوچنے کی بات یہ ہے کہ ہمیں یہ فضیلت کیوں دی گئی. سوچنے کی بات ہے کہ اللہ پاک نے یہ فضیلت ہمیں کیوں عطا فرمائی. میرے بھائیوں، کسی چیز کی بھی فضیلت اور کسی چیز کی بھی قیمت جو لگتی ہے، وہ اس کے کسی صفت پر لگتی ہے، کسی عہدے پر لگتی ہے. اس امت کو اللہ پاک نے نبوت والا کام عطا فرمایا، اس امت کو اللہ پاک نے نبیوں والی محنت عطا فرمائی، اور اس امت کے مقدر میں اللہ پاک نے گھروں کو چھوڑ چھوڑ کر سارے عالم میں ہدایت کے پیغام کو پہنچانا، اور سارے عالم میں در بدر پھرنا، ٹھوکریں کھانا، اور بیوی بچوں کی جدائیاں برداشت کرنا، اور ماں باپ کی جدائیاں برداشت کرنا، اور اپنے وطن سے دور ہو کر میرے بھائیو غریب الوطنی کی پردیس کی موت مرنا، اور اس کے لیے بھوک پیاس کی حالت میں چلنا، اس امت کی شان بنایا کہ یہ امت نبیوں کی شان کی طرح میرے دین کو لے کر در بدر پھرے گی اور ٹھوکریں کھائے گی، اور میرے نام کی طرف دعوت دے گی اور میری طرف پکارے گی. اس پر میں اس امت کو سارے عالم کا سردار بنا رہا ہوں. چنانچہ جب ربیع بن عامر نے پوچھا کہ تم
سے رستم نے پوچھا، کیوں آئے ہو ہمارے ملک میں؟ کیا تمہیں بھوک نے نکالا ہے، یا تمہیں ملک نے نکالا ہے، یا تمہیں مال نے نکالا ہے؟ کس چیز کے لیے ہمارے پاس آئے ہو؟ پیسہ چاہتے ہو تو دیتے ہیں، ملک چاہتے ہو تو جتنا فتح کر چکے ہو یہی لے لو، واپس چلے جاؤ، تمہارے امیر کو دگنا دے دیں گے، تمہیں بھی اتنا دے دیں گے، کپڑے بھی دے دیں گے، اب تم واپس چلے جاؤ اور اسی پر اکتفا کر لو۔ حضرت ربیع ابن عامر کو اللہ جزائے خیر دے، میرے بھائیو اللہ تمام صحابہ کو جزائے خیر دے جو بیوی بچوں کی جدائیاں اور ماں باپ کی جدائیاں اور کاروبار کی جدائیاں اور اپنی ذات کی قربانیاں اور اپنے جذبات کی قربانیاں اور اپنے احساسات کی قربانیاں اور اپنی ہر چیز کی قربانی دے کر ساری امت کو قیامت تک کے لیے بتا گئے کہ دین کا کام اس طرح پر کیا جاتا ہے۔ بوڑھے بھی کر کے دکھا گئے، جوان بھی کر کے دکھا گئے، شادی شدہ بھی کر کے دکھا گئے، غیر شادی شدہ بھی کر کے دکھا گئے، اور میرے بھائیوں بچے بھی کر کے دکھا گئے، اور عورتیں بھی کر کے دکھا گئیں، اور بوڑھی عورتیں بھی کر کے دکھا گئیں، اور جوان بھی کر کے دکھا گئیں کہ دنیا میں دین کو اس طرح پر زندہ کیا جاتا ہے، اور اپنے جذبات کو اس طرح پر پیسا جاتا ہے، اور اپنے احساسات کو اس طرح قربان کیا جاتا ہے۔ ہم قیامت تک کے لیے تمہیں نمونہ دے کر جا رہے ہیں، اب تمہارے لیے حجت باقی نہیں رہے گی کہ ہم دین کو دنیا میں کیسے پھیلاتے اور دین کا کام دنیا میں کیسے کرتے، ہمیں تو یہ معذوری تھی اور یہ معذوری تھی۔ میرے بھائیو، صحابہ نے ساری امت کو دکھلا دیا۔ حضرت ربیع ابن عامر نے فرمایا، سن لو بھائی رستم، نہ ملک نے ہمیں نکالا نہ مال نے، ان اللہ ابتعفنا، بعثت کا لفظ اللہ نبیوں کے لیے استعمال کرتا ہے، والذی بعث فی الامیین رسولا، بعثت کا لفظ نبیوں کے لیے آیا، اور یہاں ربیع ابن عامر اس کو اپنے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ اس امت کے لیے بعثت کا لفظ صحابی استعمال کر رہا ہے، ان اللہ ابتعثنا، ہمیں ہمارے رب نے مبعوث کیا ہے، بھیجا ہے، کیوں؟ لنخرج العباد من عبادۃ العباد الى عبادۃ رب العباد، کہ لوگوں کو لوگوں کی بندگی سے نکال کر اپنے رب کی بندگی پر ڈال دیں، کہ ساری کائنات کا پالنے والا ایک اکیلا تنے تنہا اللہ ہے، نہ ملک نہ مال نہ زمین نہ آسمان نہ زراعت نہ کاشتکاری نہ تجارت نہ کاروبار نہ حکومت، نہ باپ پالنے والا نہ ماں پالنے والی نہ بھائی پالنے والا نہ تجارت پالنے والی، تنے تنہا ایک اکیلا اللہ ہے جو سارے کائنات کے نظام کو چلا رہا ہے۔ خلق السماوات والارض فی ستت ایام ثم استوى على العرش یغشی اللیل النہار یطلبہ حثیثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بامری الا له الخلق والامر تبارک اللہ رب العالمین۔ اس اللہ کے ہم دعائی ہیں اور اس اللہ کا تعارف کرا رہے ہیں جس اللہ نے زمین کو آسمان کو 6 دن میں بنایا، پھر عرش پر جا کے جلوہ افروز ہوا اور دن اور رات کا نظام چلایا، اور سورج کو نکالا، رات میں چاند کو نکالا، والقمر قدرناہ منازل حتی عاد کالعرجون القدیم، ہم نے اس چاند کی منزلیں طے کی اور اس طرز پر چاند کی منزلوں کو طے کیا کہ کبھی گھٹتا ہے، کبھی بڑھتا ہے، کبھی چڑھتا ہے، کبھی غروب ہوتا ہے، کبھی پتلا ہوتے ہوتے کھجور کی ٹہنی کی طرح ہو جاتا ہے، حتی عاد کالعرجون القدیم، اور سورج کا نظام اس کے ساتھ چلایا، للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون، اور ہم نے سورج کا ساتھ نظام چلایا، سورج اور چاند کو اپنے اپنے مدار میں چلایا، سورج چاند میں ٹکراؤ نہیں، سورج چاند میں اختلاف نہیں، وہ اپنے مدار پہ چلایا،
چاند اپنے مدار پہ چلایا، ان کا نظام اپنے ہاتھ میں رکھا، ہزاروں لاکھوں برس گزر گئے، کبھی سورج کے ڈوبنے میں طلوع ہونے میں تقدیم و تاخیر نہیں ہوئی، کبھی چاند کے نکلنے اور طلوع ہونے میں تقدیم و تاخیر نہیں ہوئی، کبھی ستاروں کے چمکنے اور ماند پڑنے میں تقدیم و تاخیر نہیں ہوئی۔ میں تنے تنہا چلا رہا ہوں۔ میرے بھائیو، مسلمان اللہ کا سفیر تھا، یہ تجارت کا سفیر نہیں تھا کہ اپنی تجارت کی شہرت کرتا اور اپنے زراعت کی شہرت کرتا اور اپنی حکومت کی شہرت کرتا۔ ربعی کا بول دیکھو، اللہ ربعی کو جزائے خیر دے جو ساری امت کو مقصد بتا کے جا رہا ہے، کیوں آئے ہو اس دنیا میں، کس لیے بھیجے گئے ہو اس دنیا میں؟ نہ تم کاشتکار بن کے آئے، نہ تم تاجر بن کے آئے، نہ تم حاکم بن کے آئے، ارے تم تو لوگوں کو لوگوں کی غلامی سے نکال کر اللہ کی غلامی پر ڈالنے کے لیے آئے ہو، اور اپنی گردنوں کو بھی اللہ کی غلامی میں دینے کے لیے آئے ہو کہ ہمارا مالک اور خالق اور رازق اور معز اور مضل اور محیی اور ممیت اور رزاق ایک اکیلا تنے تنہا اللہ ہے جو سارے کائنات کے نظام کو چلا رہا ہے۔ سورج کو بیچ میں کھڑا کر دے، رات نہیں آ سکتی، رات کو بیچ میں کھڑا کر دے، دن نہیں نکل سکتا۔ قل ارائیتم ان جعل اللہ علیکم اللیل سرمدا الى یوم القیامة من الہ غیر اللہ یاتیکم بدعاء افلا تسمعون، مجھے بتاؤ اگر تمہارا رب رات کو کھڑا کر دے، اور ایک وقت آئے گا کہ اللہ رات کو کھڑا کر دے گا، سورج کو کہا جائے گا مت نکلو، رات کو کہا جائے گا مت ڈھل، تیری تاریکی چلتی رہے۔ ساری کائنات کی طاقت آج سورج کو نہیں نکال سکتی کہ تیرے رب کا امر متوجہ ہو چکا ہے، اے رات رک جا اور اے سورج مت طلوع ہو، آج کوئی نہیں نکال سکتا۔ اللہ دکھا رہا ہے کہ میں اگر رات کو روک دوں تو کون سی طاقت ہے جو تمہارے لیے سورج کو لائے، تم دیکھ سکو، کچھ تو سمجھو، کچھ تو دیکھو، کچھ تو غور کرو کہ میں تمہیں کیسی کیسی نشانیاں بتلا کے اپنی طرف بلا رہا ہوں، میری طرف کو آؤ، ففروا الی اللہ، ارے میرے بندو میری طرف کو دوڑو، ففروا الی اللہ، میری طرف کو آؤ، یبن آدم انی لک محب فبحقی علیک کلی محبا، اے میرے بندے مجھے تجھ سے محبت ہے، تجھے میری عزت کی قسم، میرے حق کی قسم، تو بھی تو میرے سے محبت کر، تو کس کے پیچھے دوڑتا ہے؟ میں نے تجھے پروان چڑھایا، پالا پوسا، جوان کیا اور رزق دیا، عقل اور فہم دی، اب تو بیوی کی خاطر مجھے ٹھکراتا ہے، اور دکان کی خاطر مجھے ٹھکراتا ہے، اور کرسی کی خاطر مجھے ٹھکراتا ہے، اور وزارت کی خاطر تو میرے امر کو توڑتا ہے، میرے امر سے تجھے حکومت ملی، میرا امر تیری حکومت کو فنا کے گھاٹ اتارے گا، میرے امر سے تجھے عزت ملی، میرا امر تجھے ذلت کی وادیوں میں پھینک دے گا، میرے امر سے تجھے زندگی ملی اور میرا امر تجھے موت کے گھاٹ اتار دے گا، میرے امر سے تجھے رزق ملا اور میرا امر تجھے بھوک کی وادیوں میں بھٹکا دے گا، میرے امر سے تجھے صحت ملی اور میرا امر تجھے بیماری کی مصیبتوں میں دھکیل دے گا، تو کدھر کو بھاگتا ہے مجھے چھوڑ کر؟ میں نے تجھے پیدا کیا، پروان چڑھایا اور سارے عالم سے بہتر بنایا، اور تجھے اس طرز پر اٹھایا اور پروان چڑھایا کہ اکلوہم فی مضاجعہم، میں تمہیں تمہاری خوابگاہوں میں تمہاری حفاظت کرتا ہوں، اگر میں استحفظکم ملائکتی، اپنے فرشتوں کو تمہاری حفاظت کے لیے مقرر کرتا ہوں، اگر تمہارے حفاظت کے لیے میرے فرشتے نہ اتریں تو تمہیں ساری میری پوشیدہ بلائیں چیر پھاڑ کے کھا جائیں، میرے فرشتے تمہاری حفاظت میں چل رہے ہیں، اور میرا غیبی نظام ہے جو تمہیں آفات سے بچا رہا ہے اور آسمانی بلاؤں سے بچا رہا ہے، چھپے ہوئے فتنوں کو تم سے دور کر رہا ہے اور تم سے ساری بلایا کو دھکیل رہا ہے، پھر تم کہاں میرے مجھے چھوڑ کے بھاگتے ہو اور میرے غیر کی طرف کو متوجہ ہوتے ہو؟ میں ہی اکیلا ہوں، میں ہی تنے تنہا ہوں، الصمد احد، میں ہی اکیلا، لا ند، کوئی میری مثال نہیں،
کوئی میرا بدل نہیں، لا مثل کوئی مثال نہیں، لا شبیہ کوئی میرے مشابہ نہیں، لا ضد کوئی میرا مقابل نہیں، کوئی میرے سامنے نہیں آ سکتا، میں ہی اکیلا تنے تنہا ہوں جو تجھے عدم سے وجود میں دے رہا ہوں، سوچ تو صحیح تو کیا تھا، هل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا، جب تیرا نہ زمینوں میں ذکر تھا نہ آسمان میں ذکر تھا، میں نے زمین آسمان کی چکی کو چلایا، سورج چاند کی گردش کو چلایا اور تجھے مٹی میں سے نطفہ بنایا، من سلالت من طین ثم جعلناه نطفة فی قرار مکین، پھر تجھے نطفہ بنا کے ماں کے پیٹ میں ٹھہرایا، ثم خلقنا النطفة علقا، پھر تجھے خون سے بدلا، فخلقنا العلقة مضغا، پھر تجھے لوتھڑے سے بدلا، فخلقنا المضغة عظاما، پھر تجھے ہڈیوں سے بدلا، فکسونا العظام لحما، پھر تم پہ گوشت چڑھایا، ثم انشأناه خلقا آخر، پھر تجھے ایک نئی خوبصورت شکل دی، پھر بھی تو میرے سے بھاگتا ہے، حالانکہ یا ابن آدم ان ذکرتنی ذکرتک، مجھے یاد کرتا ہے میں تجھے یاد کرتا ہوں، ان نسیتنی ذکرتک، تو مجھے بھول جاتا ہے میں پھر بھی تجھے یاد کرتا ہوں، اور میں تیری طرف نگاہ لگائے رکھتا ہوں کہ میرا یہ بندہ مجھے بھولا ہوا ہے، اسے مہلت دو، اسے ڈھیل دو، شاید کبھی میری طرف کو لوٹے، شاید کبھی میری طرف کو لوٹے، میں موت تک تجھے مہلت دیتا چلا جاتا ہوں، موت تک تجھے ڈھیل دیتا جاتا ہوں، آج آ جائے، آج آ جائے، آج آ جائے، میں تو تیری رحمت، اللہ اکبر، میرے بنائے ہوئے سمندروں میں تو جوش اٹھتا ہے اور میری زمین میں زلزلے آتے ہیں، تکاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الارض وتخر الجبال هدا، زمین پھٹنے کو ہوتی ہے، آسمان ٹکڑے ٹکڑے ہونے کو ہوتا ہے، پہاڑ ریزہ ریزہ ہونے کو ہو جاتے ہیں، جب تم میرا شریک ٹھہراتے ہو، میں ہوں یمسک السماوات والارض ان تزولا، جو زمین آسمان کو گرنے سے روک لیتا ہوں، کہ نہیں نہیں ابھی مت گرو، تجھے گرانا ہے، ابھی مت گر، میں انسان کا انتظار کر رہا ہوں، اس کی توبہ کا منتظر ہوں، سمندر میں جوار بھاٹا ہوتا ہے، جوش آتا ہے، وہ کیا کہتا ہے، ما من یوم الا والبحر یستأذن ربہ فی ان یغرق ابن آدم، سمندر میں جوش آتا ہے، اے میرے رب مجھے اجازت دے میں تیرے نافرمانوں کو غرق کر دوں، پشاور میں بیٹھی ہوئی نافرمانی، رات کے اندھیرے میں کیا ہوا جرم سمندر تک پہنچ رہا ہے اور اس پر بھی اس کی نحوست گر رہی ہے اور سمندر میں غیظ و غضب اٹھ رہا ہے کہ اے میرے رب اجازت دے ان سب کو غرق کر دوں، سمندر ہم سے دور، زمین ہمارے نیچے، والارض تستاذن، زمین اجازت مانگتی ہے، ان تبتلع ابن آدم، اے میرے رب مجھے اجازت دے میں تیرے اس نافرمان آدم کی اولاد کو کھڑے کھڑے کو نگل جاؤں، نشان مٹا دوں، اور اللہ نے بازوں کو حکم دیا اے زمین نگل جا، اور زمین نے پکڑا، وَهُوَ يَتَجَلْجَلُ فِي الْأَرْضِ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، اور وہ قیامت تک زمین میں دھستا جا رہا ہے، مِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا، کسی پر میرا امر آیا اور میں نے زمین میں دھنسایا ہے، کسی پر میرا امر آیا، مِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا، کسی پر میرا امر آیا اور میرے پانیوں نے انہیں غرق کیا ہے، کسی پر میرا امر آیا، فرشتے اجازت مانگتے ہیں، یا اللہ اجازت دے اس انسان کو ختم کر دیں جو تیری نافرمانی کر رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے بعضوں کو ختم کیا، منہم من اخذت حصیحا، فرشتے کی چیخ نے ان کے کلیجوں کو پھاڑ دیا اور انہیں ہلاک و برباد کر دیا، الم تر کیف فعل ربک بعاد،
ارم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الاوتاد الذين طغوا في البلاد فاكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب ان ربك لبالمرصاد. دیکھ تیرے رب نے کیا سلوک کیا قوم عاد کے ساتھ جن جیسا پیدا نہیں کبھی کیا. بچہ پیدا ہوتا تھا بالغ ہونے میں 300 برس لگ جاتے تھے, 300 برس میں ان کا بچہ بالغ ہوتا تھا, ہزار ہزار برس کی عمریں تھیں. لم یخلق مثلھا فی البلاد, ایسا کوئی میں نے پیدا نہیں کیا. ٹکر لی اللہ کی ذات سے, اللہ کی ذات پہ قربان جائیں. بندوں سے محبت ہے نبیوں کو بھیجتا ہے, اور اللہ کو پتہ ہے کہ اس قوم میں کوئی بھی ایمان نہیں لائے گا, پھر بھی نبی بھیجتا ہے کہ جاؤ انہیں سمجھاؤ. اور اللہ کو پتہ ہے کہ اس قوم میں صرف ایک ایمان لائے گا, اس کی خاطر بھی نبی آ رہا ہے کہ جاؤ اسے سمجھاؤ. ایسی محبت لوگوں سے. ان نسیتنی ذکرتک, جب تو بھول جاتا ہے تو بھی میں تجھے یاد رکھتا ہوں. اور ایسی محبت بندوں سے کہ سمندر کی اجازت چاہے اے اللہ تو غرق کر دوں, زمین کی اجازت چاہے اے اللہ تو دھنسا دوں, فرشتوں کی اجازت اے اللہ تو چاہے تو ان کو ہلاک کر دیں آسمان سے عذاب بیچ کر, لیکن وہ کریم ذات میرے بھائیو نافرمانوں سے اتنی محبت کرتی ہے تو فرما برداروں سے محبت کا کیا انداز ہوگا. کہ اللہ فرماتے ہیں ان کان عبدکم فشانکم بہ, اگر یہ تمہارے بندے ہیں اور تمہارے پیدا کردہ ہیں تو انہیں پکڑ لو اور انہیں ہلاک کرو. وَإِن كَانَ عَبْدِي فَمِنِّي وَإِلَيَّ عَبْدِي, اگر یہ میرا بندہ ہے تو تم بیچ میں سے ہٹ جاؤ, میں بندے کی توبہ کا انتظار کر رہا ہوں. اِن اَتَانِي نَهَارًا قَبِلْتُهُ, اگر دن میں کبھی توبہ کا خیال آ گیا میں اس کی توبہ کو قبول کروں. اِن اَتَانِي لَيْلًا قَبِلْتُهُ, کبھی رات میں توبہ کا خیال آ گیا تو میں اس کی توبہ کو قبول کروں گا. ابن آدم لو بلغت ذنوبک عنان السماء ثم استغفرتنی غفرت لک ولا ابالی, اے میرے بندے مایوس نہ ہو, اگر تیرے گناہ زمین کو بھر دیں اور زمین کی وسعتوں کو بھر دیں اور پھر اوپر اٹھتے چلے جائیں اور خلا کو بھر دیں اور خلا سے نکل کر آسمان کے کناروں تک چلے جائیں, ساری کائنات تیرے گناہوں سے بھر کر اور تیرے گناہ آسمان کو چھونے لگیں, پھر تجھے ندامت آ جائے اور تیرے آنسو نکل جائیں اور تو توبہ کے لیے ہاتھ اٹھائے, میں ایسا کریم, میں ایسا سخی, میں ایسا رحیم, غفرت لک ولا ابالی, میں تیرے سارے گناہوں پہ قلم پھیر دوں گا اور مجھے کوئی نہیں پوچھ سکتا کہ کیوں کیا, مجھے نہیں کوئی پوچھ سکتا, میں تیری توبہ کا منتظر ہوں کہ تو میری طرف کو جھکے, میری طرف کو آئے. ماں سے زیادہ مجھے محبت ہے تیرے سے, باپ سے زیادہ مجھے محبت ہے تیرے سے, تو سوچ تو صحیح میں نے تمہیں کیسے بنایا. بیٹھو بس میرے بھائیو اور دوستو, اللہ سے زیادہ رحیم, اللہ سے زیادہ کریم اور اللہ سے زیادہ محبت کرنے والا کوئی نہیں. سب سے رحیم ذات, سب سے کریم ذات اور سب سے مہربان ذات اللہ پاک کی ذات عالی. بھائی تھوڑا پانی پلا دیں, پانی لے لو پی لو. اللہ جل جلالہ کی ذات عالی اور اللہ پاک جیسی رحیم و کریم ذات, ابن آدم انی لک محب, اے میرے بندے میں تیرے سے محبت کرتا ہوں, تجھے میری طرف کو آنا ہے, میری طرف کو آ. نبیوں کا سلسلہ چلایا اور 124,000 انبیاء کو بھیجا کہ جاؤ میرے بھٹکے بندوں کو میرے سے جوڑو, یہ میرے سے جڑے, میری میں نے انہیں سب سے زیادہ, سب سے بڑی قدرت اللہ پاک کی انسان کی تخلیق میں استعمال ہوئی, سب سے بڑی قدرت. زمین آسمان کو چھوٹی قدرت سے پیدا کیا, فرشتوں کو جنت اور دوزخ کو چھوٹی قدرت سے پیدا کیا,
لیکن انسان کو بہت بڑی قدرت کے ساتھ پیدا کیا. من ممی من منی یمنا, ٹپکتی ہوئی منی, من سلالت من طین, کھنکتی ہوئی مٹی, من نطفت امشاج, مرد عورت کا پانی. الم یک نطفت من منی یمنا, کیا تو ایک ٹپکتی ہوئی منی کا قطرہ نہیں ہے؟ من ماء مہین, کیا تو ذلیل پانی میں سے نہیں بنا؟ من ماء مہین, گندا ناپاک پانی. ولقد خلقنا الانسان من سلالة من طين, تمہیں کھنکتی مٹی سے نہیں بنایا؟ اور بنا کر کہاں سے وجود دیا؟ ماں کے پیٹ کو تیرے لیے قرار بنایا. یبن آدم جعلت لك قرارا فی بطن امک, اے میرے بندے, ماں کے پیٹ میں تجھے مضبوط جگہ عطا فرمائی. وغشیتك فی غشاء لئلا تفزع من ظلمة الرحم, اور تجھے پردوں میں لپیٹا کہ ماں کے پیٹ کے اندھیرے سے تجھے خوف محسوس نہ ہو. لئلا تفزع من ظلمة الرحم, ماں کے پیٹ کے اندھیریوں سے اور اندر کی اندھیریوں سے تجھے خوف محسوس نہ ہو, میں نے تجھے پردوں میں لپیٹا. فی ظلمات ثلاث, تین پردے. وحولت وجهک الى ظهرها, اور تیرے چہرے کو تیری ماں کی پشت کی طرف پھیر دیا. لئلا تضرک رائحة الطعام, تاکہ اندر کے کھانے کی گندگی سے تجھے تکلیف نہ ہو. اور یہ نظام میرا فرعون کے لیے بھی چل رہا ہے, اور یہ نظام میرا موسیٰ علیہ السلام کے لیے بھی چل رہا ہے. مجھے پتہ ہے کہ یہ پیٹ میں بننے والا فرعون بنے گا, یہ پیٹ میں بننے والا شداد بنے گا, اور یہ پیٹ میں بننے والا کیا کچھ بنے گا, لیکن میری قدرت, میری محبت اور میری رحمت ہے کہ میں تجھے پھر بھی اسی طرح سے پالتا ہوں جیسے میں نبیوں کا نظام چلاتا ہوں. نہ خود بچہ اپنی طاقت سے نیچے کو ہوتا ہے اور نہ بچہ اپنی طاقت سے وجود میں آتا ہے, اللہ کا غیبی نظام ہے جو اس پر اتر رہا ہے. یبن آدم من اوصل الیک الغذاء وانت جنین فی بطن امک, اے میرے بندے, آج تو روزی کی خاطر میرے دین سے ہٹا, کاروبار کی خاطر میرے دین سے منہ موڑا, بیوی بچوں کی خاطر اور ان کے رزق کی خاطر تو نے میرے دین کی محنت کو چھوڑا. یہ بتا, من اوصل الیک الغذاء, تجھے ماں کے پیٹ میں روزی کس نے پہنچائی تھی؟ وانت جنین فی بطن امک, جب تو ماں کے پیٹ میں تھی وہاں کون سا نظام تھا دکان کا, کون سی تجارت تھی, کون سی حکومت تھی, کون سی زراعت تھی, کون سا نقشہ تھا؟ کوئی نہیں تھا, میرا نظام تھا. لم ازل ادبر فیک تدبیرا, میری تدبیر تیرے میں چلتی رہی, تجھے پروان چڑھاتی رہی. جسے توڑنا چاہتا ہوں فرشتوں کو کہتا ہوں, غیر مخلقت, میں نے اسے پروان نہیں چڑھانا, اسے ختم کر دیا جاتا ہے. اور جسے میں پروان چڑھاتا ہوں اسے میں وجود دے کر کہتا ہوں مخلقا, اسے پیدا کیا جائے گا. تیری قبر کی مٹی کو لا کر تیرے نطفے میں گوند کر ماں کے رحم میں رکھ دیا جاتا ہے. اب تجھے وہیں دفن ہونا ہوگا جہاں سے تیری مٹی کو اٹھا کر تیرے نطفے میں ڈالا گیا. ایسا قوی نظام ہے, تیرے دانے دانے پہ میں نے مہر لگا دی تیرے آنے سے پہلے. اور من فلما ان تمت مدت اشہرک, جب تیرے ماں کے پیٹ میں رہنے کا زمانہ پورا ہو گیا. اوحیت الی الملک الموکل بالارحام, میں نے اس فرشتے کو بھیجا جس کے ذمے میں نے کام یہ لگایا ہے کہ ماں کے پیٹ سے بچے کو باہر لاؤ. فاخرجک علی ریشۃ من جناحہ, اس فرشتے نے تجھے اپنے پر کے اوپر باہر نکالا. ثم السبیل یسرا, میں ہی ہوں جو دنیا میں تیرے آنے کے راستے کو آسان کرتا ہوں. راستہ آسان کیا, ماں کے پیٹ سے باہر نکالا, ماں کے پیٹ سے گود میں آیا, اس حال میں آیا. لالک سن تخطع, تیرے منہ میں دانت نہیں کسی چیز کو کاٹ سکے. ہے دانت,
لا لک سن تقطع، طاقت نہیں کسی چیز کو کاٹ سکے، لا لک ید تبتش، ہاتھ میں طاقت نہیں کسی چیز کو پکڑ سکے، پکڑ سکتا ہے؟ آج جوانی پہ غرہ کرتا ہے، اپنی جوانی پہ مستی کرتا ہے، اور وہ وقت بھول گیا جب اس میں اتنی بھی تمیز نہیں کہ پیشاب اور پخانے میں لتھڑا ہوا ہے. آج اپنی عقل پہ مست ہوتا ہے اور اپنے علم پہ غرہ کرتا ہے اور اپنی قوت پہ ناز کرتا ہے، میں. ارے میرے بھائیو، تنے تنہا اللہ ہی ہے جو سب کچھ کرتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں داخل ہو رہے ہیں، 10,000 کا لشکر ساتھ ہے، 10,000 کا لشکر ہے. ابو سفیان اوپر کھڑا دیکھ رہا ہے، لشکروں پر لشکر گزر رہے ہیں. خالد ابن ولید گزرتے ہیں مسلمانوں کا لشکر لے کر، تکبیر پڑھتے ہوئے نکلتے ہیں. زبیر ابن عوام آتے ہیں اور لشکر کو لے کر نکلتے ہیں. ابو ذر غفاری آتے ہیں اور لشکر کو لے کر نکلتے ہیں. اور برائدہ بن حصیب آتے ہیں اور لشکر کو لے کر نکلتے ہیں. اور قاب ابن جساسیہ آتے ہیں اور لشکر کو لے کر نکلتے ہیں. اور بنو اشجع آتے ہیں اور لشکر کو لے کر نکلتے ہیں. اور بنو بکر آتے ہیں اور لشکر کو لے کر نکلتے ہیں. اور مزینہ قبیلہ آتا ہے نعمان ابن مقرن کی سرکردگی میں اور لشکر کو لے کر نکل رہا ہے. لشکروں پر لشکر چل رہے ہیں. ابو سفیان حیران ہو کے دیکھ رہا ہے اور اتنے میں آواز آتی ہے اور سارے گرد و غبار اٹھتی ہے اور کہنے لگا ما ہذا، یہ کیا ہے؟ حضرت عباس فرماتے ہیں ہذا رسول اللہ بین المہاجرین والانصار، یہ اللہ کا رسول ہے جو انصار اور مہاجرین میں آ رہا ہے. اور جب وہ اٹھا ہوا لشکر سامنے آتا ہے تو ایک آدمی کی آواز ہے ولہ زعل، اس میں کڑک دار آواز ہے. ابو سفیان کہتا ہے یہ کس کی کڑک دار آواز ہے؟ آواز کہتے ہیں یہ خطاب کا بیٹا عمر ہے جس کی تم کڑک دار آواز سن رہے ہو. ان کا واہ واہ، واللہ لقد امر امر بنی کعب ابن عدی بعد واللہ ذلت و قلت، ارے اللہ کی قسم یہ بنو عدی ذلت اور قلت کے بعد آج بڑی عزت والے ہو گئے. عباس کہنے لگے ارے ابو سفیان، عزت ذلت یہاں قبیلوں پر نہیں، عزت ذلت یہاں اسلام پر ہے. اور اللہ، اسلام نے عمر کو اونچا کیا ہے، عمر اونچا نہیں تھا، اسلام نے عمر کو اونچا کیا ہے. اور پھر اس پر کہنے لگا ارے عباس، لقد کبر ملک ابن اخیک، تیرے بھتیجے کا ملک تو بہت بڑا ہو گیا. حضرت عباس نے کہا نہیں، یہ ملک نہیں ہے، انما هذه النبوہ، یہ شان نبوت ہے، بادشاہ ایسے نہیں ہوا کرتے. 10,000 کا لشکر ہے اور آپ کا ماتھا اونٹنی کے پالان کے ساتھ ٹکا ہوا ہے، سر اونچا نہیں، جھکا ہوا، پالان سے ٹکا ہوا، اور زبان پہ الفاظ لا اللہ وحدہ، اللہ ایک، اکیلا، تنے تنہا، لا الہ الا اللہ وحدہ، اکیلا، تنے تنہا، کسی 10,000 پہ نظر نہیں ہے، اللہ کی ذات عالی پر نظر ہے. میرے بھائیو، ہمارے ذہن مادیت نے اور دنیا نے ہلاک اور برباد کر دیے کہ مسلمان بھی کہتا ہے پیسہ ہوگا تو کام چلے گا، پیسہ نہیں تو تیرا کوئی رشتہ دار نہیں، پیسہ نہیں تو کوئی تجھے سلام کرنے والا نہیں، پیسہ نہیں تو تیرا کوئی کام نہیں. تو میری اور کافر کی سوچ میں کیا فرق ہے؟ میں اور کافر ایک ترازو میں آج بیٹھے ہوں کہ میں بھی کہتا ہوں کہ پیسے سے میرا کام چلے گا. کافر سے پوچھو تیرا کام کیسے چلے گا، کہتا ہے پیسے سے چلے گا. تو میں اور کافر ایک پلڑے میں بیٹھے ہیں یقین کے اعتبار سے. میں نماز بھی پڑھتا ہوں اور میں روزہ بھی رکھتا ہوں، میں حج بھی کرتا ہوں، لیکن میرے اندر کی دنیا اور کافر کے اندر کی دنیا ایک ہو چکی. مسلمان یہ نہیں کہتا کہ پیسہ نہیں تو رشتہ دار نہیں، پیسہ نہیں تو کوئی جان واقفیت نہیں، پیسہ نہیں تو کوئی سلام نہیں کرتا. نہیں، مسلمان کہتا ہے اللہ ساتھ ہو جائے تو سب ہو جائے گا، تقویٰ آ جائے تو سب کام بن جائے گا،
توکل آ جائے تو سب کام بن جائے گا، زہد آ جائے تو سب کام بن جائے گا، دنیا سے نفرت ہو جائے تو کام بن جائے گا، نماز پڑھنی آ جائے تو سارے کام بن جائیں گے، نماز ہم سیکھ لیں گے ہمارے کام بن جائیں گے، ہم پیسے کے محتاج نہیں، ہم کپڑے کے محتاج نہیں، حکومت کے محتاج نہیں، حکومت ہماری محتاج ہے، ہمیں حکومت کی ضرورت نہیں ہے، ہم نماز سیکھنے والے بن جائیں، نماز پڑھنے والے بن جائیں، ایسی نماز سیکھ لیں جو رب کے خزانوں کے دروازے کھلوا دے، ہمارا کام بن جائے۔ اللہ مخلوق کو جھکا دے گا، اللہ مخلوق کو تابع کر دے گا۔ لا الہ الا اللہ وحدہ، ایک ہے تنہ تنہا اللہ، انجز وعدہ، آج اپنا وعدہ پورا کر رہا ہے، آج اپنا وعدہ پورا کر رہا ہے۔ ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد، اے میرے نبی، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہجرت کی ہے مکے کی، مدینے کو نکلے ہیں جب، میرے بھائیو میرے بھائیو، کیا میں کہوں، دین سستا نہیں ہے، سستا نہیں ہے، سستا نہیں ہے۔ ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ ولما یأتکم مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله۔ کیا خیال ہے، تم جنت میں صرف کلمہ پڑھ کے چلے جاؤ؟ نہیں، میری آزمائش آئے گی، میں کھڑے کھوٹے کو الگ الگ کر دوں۔ وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا، میں دیکھوں گا کلمے میں کون سچا ہے، تمہیں آزمائش میں ڈالوں، آزمائش آئے گی میری، کلمہ پڑھنے کے بعد تمہیں آزمایا جائے گا، ایک طرف دنیا کھڑی کر دوں گا، ایک طرف کلمے کو کھڑا کر دوں گا، دنیا کہے گی میرے مجھے تقاضے، میرے تقاضے پورا کر، کلمہ کہے گا میرا تقاضا ٹوٹ جائے گا، بیوی کہے گی میری ضرورت پوری کر، اللہ کا امر کہے گا میں ٹوٹ جاؤں گا، بچوں کی ضرورت کھڑی ہو جائے گی، کہے گی میرا تقاضا پورا کر، اللہ کا امر کہے گا میں ٹوٹ جاؤں گا، میں تیری معیشت کو اور اپنے امر کو مقابلے میں کھڑا کر دوں گا، میں تیری ضرورت کو اور اپنے حکم کو مقابلے میں کھڑا کر دوں گا، میں تیری نفسانیت کو اور اپنے حکم کو مقابلے میں کھڑا کر دوں گا، میں تیری بیوی اور بچوں کی اور تیری تجارت کی حکومت کی ضروریات کو یوں مقابلے میں ٹکرا دوں گا۔ حکومت کو دیکھتا ہے تو میرا امر قربان ہوتا ہے، میرے امر کو لیتا ہے تو حکومت قربان ہوتی ہے، تو کہاں کو جائے گا؟ الا تنبیہ کے لیے فرما رہے ہیں، تنبیہ کے لیے، الا وَإِنَّ رُحَ الْإِسْلَامِ دَائِرَةٌ فَدُورُوا مَعَ الْكِتَابِ حَيْثُ دَار، الا وَإِنَّ الْكِتَابَ وَالسُّلْطَانَ سَيَفْتَرِقَانِ فَلَا تُفَارِقُوا الْكِتَابَ۔ سن لو، آج اسلام گردش میں ہے، حرکت میں ہے، تم بھی اس کے ساتھ حرکت میں رہنا، گردش میں رہنا، ایک وقت آئے گا اب الگ ہو جائے گی، حکومت الگ ہو جائے گی، حکومت کے چکر میں مت پڑنا، حکومت کے پیچھے مت پڑنا، فلا تفارق الکتاب، میری کتاب کو پکڑ لینا، آزمائش ڈالوں گا، اگر اللہ کا امر لیتا ہے تو حکومت گئی، عہدہ گیا، گئی ساری تجارت کی چھٹی ہوتی نظر آتی ہے، اللہ کے امر کو لیتا ہے تو سب کچھ جاتا نظر آتا ہے، اور اللہ کے امر کو چھوڑتا ہے تو سب کچھ آتا نظر آتا ہے، مقابلہ ڈال دیا، مقابلہ ڈالا ہے، یا علی اعطیک خمسۃ آلاف شات اور اعلمک خمس کلمات تنفعک فی الدنیا والآخرہ، علی بتا کیا کرتا ہے، تجھے 5000 بکریاں دوں کلمے سکھاؤں، مقابلہ کیوں ڈالا؟ داماد ہے اور ایسے ایسے نواسوں کا باپ ہے کہ جن کو آپ کہہ رہے ہیں ریحان طیب، میری ٹہنیاں حسن حسین، سبزے کو دیکھ کر آنکھوں کو ٹھنڈک ہوتی ہے، سبزے کو دیکھ کر آنکھوں کو ٹھنڈک ہوتی ہے، ریحانہ کہتے ہیں ترو تازہ ٹہنی کو، جیسے اس کو دیکھ کر آنکھوں کو ٹھنڈک ہوتی ہے، حسن حسین کو دیکھ کر مجھے اسی طرح ٹھنڈک ہوتی ہے۔
اس لیے کہا ریحان طیہ, اور ان کی چیخ و پکار کانوں میں آ رہی ہے کہ میرے نواسے رو رہے ہیں بھوک کی شدت میں, اور بیٹی کے گال پچکے ہوئے اور آنکھیں اندر میں دھسی ہوئی نظر آ رہی ہیں کہ میری بیٹی فقر و فاقے کا شکار ہو چکی. اب بیمار ہے بیٹی, اب پوچھنے جاتے ہیں, ساتھ میں عمران ابن حسین ہیں, بیٹی اندر آ جاؤں, میرے ساتھ عمران بھی ہے. بیٹی کیا